जब जाहिद खान साहब की सच्चाई कुरान से साबित होती है तो जंबा साहब बौखला जाते हैं। जंबा साहब सूरत अल-हक़्क़ा की आयत 45 पे पुख्ता यकीन और ईमान रखते हैं। जंबा साहब का ये भी मानना है कि अगर कोई मुद्दई अपने दावे के 23 साल की जिंदगी पा लेता है तो वो जरूर सच्चा होता है। मुलाजा फरमाइए इस वीडियो में। अगर कोई मुल्हिम अपने इल्हामी दावा के बाद 23 साल की ज़िंदगी को पा लेता है, यानी आसम की तबी ज़िंदगी, आपके दावा के बाद की जो तबी ज़िंदगी है 23 साल की, अगर वो मुल्हम या इल्हामी दावा करने वाला इतनी ज़िंदगी अपने इल्हामी दावा के बाद अगर वो पा लेता है तो हम कुरान करीम की आयत की रोशनी में उसके दावे को भी सच्चा समझेंगे कि वो भी अपने दावा जो है इल्हामी उसमें सच्चा है। खाकसार ने जब 24 अगस्त को अपने वीडियो मैसेज में जंबा साहब से सवाल किया कि जनाब आप खुद अपनी तकरीरों में इतराफ़ कर चुके हैं कि जाहिद खान साहब के दावे को 30 बरस गुजर चुके हैं, तो फिर आपने जो कुरानी मेयार बताया है उसके मुताबिक तो जाहिद खान साहब सादक करार पाते हैं, तो फिर आप उनकी सच्चाई तस्लीम क्यों नहीं करते? ये एक ऐसा वंदान चिकन सवाल था कि जिसका जंबा साहब के पास कोई जवाब नहीं था। मुलाजा फरमाइए। मेरे पास उसकी 30 साल नबूवत का कोई सबूत नहीं है। खाकसार ने ज़ाहिद अली खान के हवाले से ऐसा कहते लोगों को सुना है। सामीन और नाजरीन, आपने सुन लिया। जंबा साहब फरमाते हैं कि उनके पास जाहिद खान साहब के 30 साल अरसा नबूवत का कोई सबूत नहीं। खुदा का शुक्र है कि वो जाहिद खान साहब की सच्चाई को देखकर फौरी तौर पर अपने पेश करदा कुरानी मेयार से मुनहरिफ नहीं हो गए, बल्कि वो कहते हैं कि सदाकत का ये मेयार तो दुरुस्त है, लेकिन मेरे पास जाहिद खान साहब के दावे पर 23 साल गुजर जाने का कोई सबूत नहीं। जंबा साहब, ये बयान देकर आपने अपनी गर्दन एक ऐसे शिकंजे में फंसा ली है कि जहां से आपका बच निकलना मुमकिन नहीं। शिकंजा ये है कि जनाब, अगर आपके सामने सबूत और शहादतें पेश कर दी जाएं कि जाहिद खान साहब को खुदा से हम कलामी और उसकी ज़ियारत से 23 साल से जायद का अरसा गुजर चुका है, तो क्या आप जाहिद खान साहब की सच्चाई पर ईमान ले आएंगे? हर बादशाह समझ सकता है कि जंबा साहब को जाहिद खान साहब की सच्चाई तस्लीम करने के लिए सिर्फ एक चीज की जरूरत है, और वो ये कि उनके अरसा नबूवत पर 30 साल का अरसा गुजरने का सबूत और गवाही। इसके बाद जंबा साहब के पास कोई उज़्र बाकी नहीं रहेगा। तो मैं जंबा साहब से कहता हूँ जी कि बोलिए जंबा साहब, और अब आवाज़ बुलंद कहिए कि सबूत मिलने पर आप जाहिद खान साहब की सदाकत मान लेंगे। मैं आपके ऐलान का असल में मुंतज़िर हूँ ताकि आपको सबूत भेज सकूं, तो बताइएगा। सामीन नाजरीन, अब मैं आपके सामने एक ऐसा पहलू पेश करता हूं कि जिससे वाज़ेह हो जाएगा कि जंबा साहब जनाब मोहतरम जाहिद अली खान साहब की सच्चाई से इनकार करने के लिए कुरान करीम, जिसे ये दायमी शरीयत समझते हैं, इसके अंदर भी मानवी तहरीक करने से बाज नहीं आए। सुनिए। सूरत अल-हक़्क़ा की आयत 45 बलाउ तकव्वल अलैना बाज़ल अकावील के मुताबिक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़माना के नबूवत के ज़मानों को वो मुद्दई अपने दावा के हक़ में इस्तेमाल कर सकता है जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक सच्चा नबी मानता हो, वो कुरान करीम को अल्लाह ताला की एक सच्ची इल्हामी किताब मानता हो। लेकिन जो मुद्दई नबूवत क्रिमिनल एक्ट्स ऑफ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी किताबें लिखकर
آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت پر حملے کرتا پھر رہا ہو، اور وہ قرآن کریم کو بھی نہ صرف منسوخ کرتا پھر رہا ہو بلکہ اس کا یہ دعویٰ بھی ہو کہ قرآن کریم نعوذ باللہ من ذالک کی خالص الہامی کتاب نہیں ہے، بلکہ اس میں 3 قسم کا کلام ہے۔ اس میں 10-20% اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، باقی سارا کلام جبرائیل اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ سورت الحاقہ کی آیت 45 بلو تقبل علینا بعض الاقاویل کو اس قسم کا یعنی زاہد علی خان ایسا مدعی نبوت اپنی نبوت کی صداقت میں ہرگز پیش نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ تو قرآن کریم اور حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کو نعوذ باللہ جھوٹا قرار دیتا پھر رہا ہے۔ یہ وجہ ہے کہ زاہد علی خان جیسا مدعی نبوت سورت الحاقہ کی آیت 45 ولو تقبل علینا بعض الاقاویل کو اپنی صداقت کے حق میں استعمال نہیں کر سکتا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جمبا صاحب اپنی عادات کے مطابق زاہد خان صاحب پر شرعی بہتان لگا رہے ہیں کہ وہ آن صلی اللہ علیہ وسلم کو جھوٹا سمجھتے ہیں۔ وہ تو ان سے اور دیگر تمام انبیاء سے حتیٰ کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب سے بھی عالم ارواح میں ملاقاتیں کر چکے ہیں اور ان سب کو نبی تسلیم کرتے ہیں۔ یہ موقع اس بات کے چھیڑنے کا نہیں ہے، صرف جمبا صاحب کا قصد واضح کرنا ہے کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ میں جمبا صاحب کے مکر اور چالاکی کا پردہ چاک کرنے کے لیے ان سے سوال کرتا ہوں کہ مجھے قرآن کی وہ آیت دکھائیں جس سے معلوم ہوتا ہو کہ اس آیت کا اطلاق امت محمدیہ سے باہر کے مدیان نبوت پر نہیں ہوتا۔ میرا چیلنج ہے کہ عبدالغفار جمبا یا کوئی اور مائی کا لال قیامت تک ایسی کوئی آیت پیش نہیں کر سکتا۔ میرا دوسرا مطالبہ یہ ہے کہ جمبا صاحب ایسی کوئی حدیث ہی پیش کر دیں جس میں بیان کیا گیا ہو کہ سورۃ الحاقہ کی اس آیت کا اطلاق صرف ان لوگوں پر ہوتا ہے جو قرآن کو دائمی شریعت تسلیم کرتے ہیں اور امت محمدیہ کے اندر مبعوث ہوتے ہیں۔ میرا تیسرا مطالبہ یہ ہے کہ جمبا صاحب اپنی روحانی ماں یعنی مرزا غلام احمد صاحب قادیانی کی کوئی ایک ہی ایسی تحریر پیش کر دیں جس سے معلوم ہوتا ہو کہ ولو تقولوا علینا بعض الاقاویل کا اطلاق ایسے مولم پر نہیں ہوگا جس کا تعلق امت محمدیہ سے نہ ہو۔ میرا چیلنج یہ ہے کہ جمبا صاحب اور ان کے سارے پیروکار مل کر بھی ایڑی چوٹی کا زور لگا لیں، یہ سارے مر جائیں گے لیکن نہ قرآن کی آیت پیش کر سکیں گے، نہ کوئی حدیث اور نہ ہی مرزا صاحب کی کوئی تحریر پیش کر سکیں گے۔ اس ایک امر سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جمبا صاحب کے اندر قرآن و حدیث اور مرزا صاحب کی تحریرات کو سمجھنے کی اہلیت ہی موجود نہیں۔ اپنے آپ کو امام العلم و حکمت کہنے سے کوئی شخص علم و حکمت کا امام نہیں بن جاتا، بلکہ اسے اپنے منہ میاں مٹھو بننا کہتے ہیں۔ ہر باشعور انسان کا ضمیر گواہی دے گا کہ جب جمبا صاحب یہ کہتے ہیں کہ نبوت کا جھوٹا دعویٰ کرنے والے کا جرم اللہ معاف نہیں کرے گا یا نہیں کرتا، اور اسے 23 سال سے پہلے ہلاک کر دیتا ہے، لیکن اس شخص کا کچھ بھی نہیں ہوتا اور اس شخص کو حق تعالیٰ کچھ نہیں کہتا جو اس جرم کے ساتھ کچھ اور جرائم کا اضافہ کر دے۔ یعنی ایک جرم یہ کہ نبوت کا جھوٹا دعویٰ کرے، دوسرا جرم یہ کہ قرآن پاک کو خدا، جبرائیل اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام مانے، تیسرا جرم یہ
کہ تمام مذاہب اور شریعتوں کو منسوخ کر دے؟ کیا یہ عقل عامہ کے اندر آنے والی بات ہے؟ ہونا تو یہ چاہیے کہ اگر جھوٹا نبی 23 سال سے پہلے ہلاک ہوتا ہے تو ایسا شخص جس نے جھوٹی نبوت کے دعوے کے علاوہ اور جرائم بھی کیے ہوئے ہوں تو اسے 23 سال سے بہت پہلے ہلاک ہو جانا چاہیے۔ افسوس کے جنبہ صاحب پر یہ شعر صادق آتا ہے کہ ان عقل کے اندھوں کو الٹا نظر آتا ہے، مجنوں نظر آتی ہے، لیلا نظر آتا ہے۔ ناظرین کے لیے سوچنے کا مقام یہ ہے کہ جو بات کامن سینس کے منافی ہو اسے شیطانی وساوس نہ کہیں تو اور کیا کہا جائے۔